لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسی طرح چند اور روایتیں کہ حور کے جھانکنے سے دنیا کا معطر ہو جانا. اس زمن میں امام طبرانی ایک حدیث لاتے ہیں، پھر ترغیب و ترہیب میں صفحہ نمبر 328 پر بھی آتی ہے. تو اس کو حضرت سعید بن عامر فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر جنت کی خواتین میں سے کوئی خاتون جھانک لے تو تمام روئے زمین کو کستوری کی خوشبو سے معطر کر دے اور سورج کی روشنی بھی مان پڑ جائے. اسی طرح مصنف عبد الرزاق میں ایک روایت آتی ہے، حضرت اکرمہ فرماتے ہیں کہ جنتی مرد اپنے چہرے کو اپنی بیوی کے چہرے میں دیکھے گا اور اس کی بیوی اپنے چہرے کو اس کے سینے میں دیکھے گی، یہ اپنا چہرہ اس کی کلائی میں دیکھے گا اور وہ اپنے چہرے کو اس کی کلائی میں دیکھے گا اور وہ اپنے چہرے کو اس کی پنڈلی میں دیکھے گا اور وہ اپنے چہرے کو اس کی پنڈلی میں دیکھے گی. یہ بیوی ایسی پوشاک پہنے گی جو ہر گھڑی میں 70 رنگوں میں تبدیل ہوگی.